वबरकातुह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मेरे इस्लामी भाइयों, क्या हाल है? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय न्यू एंड अदर इस्लामिक वीडियो। तो आज मैं आपको एक चैप्टर सुनाऊंगा, उसका नाम है बगैर हज किए हज का सवाब। रिसाला जो ये देख सकते हैं आप, सुनते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दुरूद शरीफ की फजीलत। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम, फ़र्ज़ हज करो, बेशक इसका अजर में गज़ावत में शिरकत करने से ज़्यादा है, माना बुलंद है। और मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ो, मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ना इसके बराबर है। हर बरस हज करो, गिरद काबा फिरो, या शाह मोहतरम ताजदार हरम, तेरे अत्तार का है ये अरमा शाह, निकले तैबा में दम ताजदार हरम। सुभान अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। अभी जो हम आपको सुनाएंगे वो सुनाएंगे बगैर हज किए हाजी, माना बिना हज किए हाजी। सुनते हैं। हज़रत रबिल बिन सुलेमान रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, हम दो भाई एक काफ़िले के साथ हज के लिए रवाना हुए। जब कोफा पहुँचे तो मैं कुछ खरीदने के लिए बाज़ार की तरफ निकल पड़ा, माना बाज़ार की तरफ चल लिया कुछ खरीदने के लिए। राह में ये अजीब मंजर देखा कि एक वीरान सी जगह पर एक मुर्दा जानवर पड़ा था और एक नहायत गरीब खातून चाकू से उसके गोश्त के टुकड़े टुकड़े काट कर एक टोकरी में रख रही थी। मैंने ख्याल किया कि यह मुर्दा गोश्त के लिए जा रही है, इस पर खामोश नहीं रहना चाहिए, माना चुप नहीं रहना चाहिए। मुमकिन है कि ये कोई बावरचन हो के यही पक्का कर लोगों को खिला दे। मैं चुपके से इसके पीछे हो लिया। वो औरत एक मकान पर आकर रुकी और दरवाज़ा खटखटाया, नॉक किया। अंदर से आवाज़ आई, कौन? उसने कहा, खोलो, मैं ही बदहाल हूँ। दरवाज़ा खोला और उसमें से चार लड़कियाँ आई, जिनसे खस्ता हाली और मुसीबत के आसार ज़ाहिर हो रहे थे। माना कोई मुसीबत होती है उसके आसार ज़ाहिर हो रहे थे, माना सामने उसको नज़र आ रहे थे। उस औरत ने अंदर जाकर वो टोकरी उन लड़कियों के सामने रखी और रोते हुए कहा,
रोते हुए कहा, वो टोकरी सामने रखी, फिर रोते हुए कहा, इसको पका लो और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करो। इसको पका के अल्लाह का शुक्र अदा करो। अल्लाह पाक का अपने बंदों पर इख्तियार है, लोगों के लिए दिल उसी की कब्ज में है। वो लड़कियां उस गोश्त को काट काट कर आग पर भोने लगी। मुझे बड़ा दिली अफसोस हुआ। मैंने बाहर से आवाज़ दी, ए अल्लाह के बंदी, ए अल्लाह की बंदी, खुदा के लिए इसको ना खाना। वो बोली, तो कौन है? मैंने कहा मैं एक मुसाफिर हूँ। वो बोली, हम खुद ही मुक़द्दर के कैदी हैं। 3 साल से हमारा कोई पूछने वाला नहीं है। अब तू हमसे क्या चाहता है? माना हमसे तुझे क्या चाहिए? मैंने कहा, गैर मुसलमान के एक फिरके आग की पूजा करने वालों के सिवा किसी मजहब में मुर्दार का खाना जायज़ नहीं है। माना मुर्दार का खाना जायज़ नहीं है। वो बोली, हम ख़ानदान नबूवत के शरीफ यानी सैयद में हैं। इन लड़कियों का बाप बड़ा नेक आदमी था। वो अपने ही जैसों से इनका निकाह करना चाहता था। इसकी नबूवत ना आई और इसका इंतकाल हो गया। जो विरासत यानी जायदाद उसने छोड़ी वो ख़त्म हो गई। हमें मालूम है कि मुर्दार खाना जायज़ नहीं, लेकिन हालत इस्तितरार माना बुरी हालत यानी जान जाने के अंदेशे माना जान जाने वाली में जायज़ हो जाता है। और हमारा 4 दिन का काफ़िला है। तो फिर 4 दिन का काफ़िला है। तो प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, यहाँ बाहर शरीयत जल्द 3 सफ़ा 373 माना 373 पर मौजूद ये 2 मसले भी याद रखें। मसला 1, इस तरह की हालत में यानी जबकि जान जाने वाले का अंदेशा है, अगर हलाल चीज़ खाने के लिए नहीं मिलती तो हराम चीज़ या मुर्दार या दूसरे की चीज़ खाकर अपनी जान बचाने वाला इन चीज़ों के खा लेने पर इस सूरत में मुआखिरा यानी बरोज़े क़यामत पूछ गुछ नहीं, बल्कि ना खाकर मर जाने में मुआखिरे, ना छेप पर पूरा चीज़ खाने में तावन देना होगा। मसला 2, प्यास से हलाक होने का अंदेशा है तो किसी चीज़ को पी कर अपने को हिलाकत से बचाना फ़र्ज़ है। पानी नहीं है और शराब मौजूद है और मालूम है कि इसके पी लेने में जान बच जाएगी, तो इतनी पी ले जिससे ये अंदेशा जाता रहे। माना पानी ना हो, कुछ भी ना हो, शराब पड़ी हो तो मतलब इतनी पी ले कि जान बच जाए। हज़रत रबीअ बिन सुलैमान रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, ख़ानदान सआदत के दर्दनाक हालात सुनकर मुझे रोना आ गया और मैं इंतहाई बेचैनी के साथ वहाँ से वापस हुआ। मैंने भाई के पास आकर कहा कि मेरा इरादा हज का नहीं है। उसने मुझे बहुत समझाया और हज के फज़ाइल बताए कि हाजी ऐसी हालत में लौटता है कि इस पर कोई गुनाह नहीं रहता वगैरह वगैरह, मगर भाई के इसरार के बावजूद मैं अपने कपड़े इहराम की चादरें और जो सामान मेरे साथ था जिसमें 600 दिरहम नकद भी थे सब लेकर चल दिया बाजार से।
100 درہم کا آٹا اور 100 درہم کا کپڑا خرید اور باقی 4 درہم آٹے میں چھپا دیے اور سعادت کرام کے گھر پہنچا اور سب سامان کپڑے اور آٹا وغیرہ ان کو پیش کر دیا۔ سبحان اللہ۔ اس عورت نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا اور اس طرح دعا دی، اے ابن سلیمان، اللہ پاک تیرے اگلے پچھلے سب گناہ معاف کرے اور تجھے حج کا ثواب اور اپنی جنت میں جگہ عطا فرمائے اور اس کا ایسا بدلہ عطا کرے جو تجھ پر بھی ظاہر ہو جائے۔ سب سے بڑی لڑکی نے دعا دی، اللہ پاک تیرا اجر دگنا یعنی ڈبل کرے اور تیری گناہ معاف فرمائے۔ پھر کیا ہوتا ہے آگے بتاتا ہوں۔ دوسرے نے اس طرح دعا دی، اللہ پاک تجھے اس سے بہت زیادہ عطا فرمائے جتنا تو نے ہمیں دیا۔ تیسری نے دعا دیتے ہوئے کہا، اللہ پاک ہمارے نانا جان رحمت اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تیرا حشر کرے جو سب سے چھوٹی تھی۔ اس نے یوں دعا دی، اے اللہ پاک جس نے ہم پر احسان کیا تو اس کا نعم بدل یعنی اچھا بدلہ اس کو جلدی عطا کر اور اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف فرما۔ سبحان اللہ۔ یہ جو بتا رہا بات ہے یہ بتا رہا ہے اس چیز کی جو پہلے میں نے آپ کو 4 لڑکیاں بتائی۔ آگے سنتے، حجاج کا قافلہ روانہ ہو گیا اور میں اس کی واپسی کے انتظار میں کوفے ہی میں مجبوراً پڑا رہا یہاں تک کہ حاجیوں کی واپسی شروع ہو گئی۔ جون ہی حجاج کا ایک قافلہ میرے آنکھوں کے سامنے آیا، اپنے حج کی سعادت سے محرومی پر میرے آنسو نکل آئے۔ اللہ اکبر۔ میں ان سے دعائیں لینے کے لیے آگے بڑھا۔ جب ان سے ملاقات کر کے میں نے کہا، اللہ پاک آپ حضرات کا حج قبول فرمائے اور آپ کے اخراجات کا بہترین بدل عطا فرمائے۔ ان میں سے ایک حاجی نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ دعا کیسی؟ میں نے کہا، وہ برے کی دعا کیسی؟ پھر میں نے آگے فرمایا، ایسے غمزدہ شخص کے دعا جو دروازے تک پہنچ کر حاضری سے محروم رہ گیا۔ وہ کہنے لگا، بڑے تعجب کی بات ہے کہ آپ وہاں جانے سے انکار کرتے ہیں۔ کیا آپ ہمارے ساتھ عرفات کے میدان میں نہیں تھے؟ کیا آپ ہمارے ساتھ شیطان کو کنکریاں نہیں ماری تھیں؟ اور کیا آپ نے ہمارے ساتھ طواف نہیں کیے؟ میں اپنے دل میں سوچنے لگا کہ یقیناً یہ اللہ پاک کا خصوصی لطف و کرم ہے۔ اتنے میں میرے شہر کے حاجیوں کا قافلہ بھی آ پہنچا۔ میں نے ان سے بھی کہا کہ اللہ پاک آپ کو خوش نصیب کی کوشش قبول فرمائے اور آپ کا حج قبول فرمائے۔ وہ بھی حیران ان کر کہنے لگے، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ اجنبیت کیسی؟ کیا آپ عرفات میں ہمارے ساتھ نہ تھے؟ کیا ہم نے مل جل کر رومیے جمعرات نہیں کی تھی یعنی شیطان کو کنکریاں نہیں ماری تھیں؟ ان میں سے ایک حاجی صاحب آگے بڑھے اور میرے قریب آ کر کہنے لگے کہ بھائی انجان کیوں بنتے ہیں؟ مکے مدینے میں اکٹھے ہی وہ تو تھے، برے مکے میں اکٹھے تو تھے۔ یہ دیکھے جب ہم روزہ رسول کی زیارت کر کے باب جبرائیل سے باہر آ رہے تھے تو اس وقت بھیڑ کے وجہ سے آپ نے یہ تھیلی مجھے بطور امانت دی تھی۔ کون سی امانت تھی؟ وہ تھیلی جس کے مہر پر لکھا ہوا ہے من عاملنا ربیع، یعنی جو ہم سے معاملہ کرتا ہے نفع پاتا ہے۔ یہ لیجیے اپنی تھیلی۔ حضرت ربیع رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم میں نے اس تھیلی کو اس سے پہلے کبھی دیکھا بھی نہیں تھا
پھر میں نہ تھیلی لے لیے عشاء کی نماز پڑھ کر اپنا وظیفہ پورا کیا اور لیٹ گیا اور سوچتا رہا کہ آخر قصہ کیا ہے۔ واہ کیا بات ہے، اس نے کہا یہ قصہ کیا ہے، آگے سنتے ہیں۔ اسی دوران مجھے نیند نے گھیر لیا، میری ظاہر آنکھ تو کیا بند ہوئی، دل کی آنکھ کھل گئی۔ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، میں خواب میں جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیدار سے شفاعت ہوا۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ میں نے اپنے مکی مدنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بابرکت میں سلام عرض کیا اور مبارک قدموں کو چوما۔ شاہ خیر الانام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکراتے ہوئے سلام کا جواب دیا اور ارشاد فرمایا، اے ربی ہم کتنے گواہ قائم کریں اور تم ہو کہ قبول ہی نہیں کرتے ہیں۔ سنو بات یہ ہے کہ جب تم نے اس خاتون پر جو میری اولاد میں سے تھے احساس کیا اور اپنا زاد راہ یعنی مال ایثار کر کے اپنا حج ملتوی یعنی کر دیا، مانا انگلش میں بتا دوں، پوسٹ پون مانا اگلے کو دینا، کر دیا، تو میں نے اللہ پاک سے دعا کی کہ وہ اس کا نعم البدل تمہیں عطا فرمائے۔ تو اللہ پاک نے ایک فرشتہ تمہارے شکل کا پیدا فرمایا اور حکم دیا کہ وہ قیامت تک ہر سال تمہاری طرف سے حج کیا کرے۔ نیز دنیا میں تمہیں یہ بدلہ دیا کہ 600 درہم کے بدلے 600 دینا سونے کے اشرافیہ یہ عطا فرمائے۔ پہلے کے دور میں ہوتا تھی اشرافیہ۔ تم اپنی آنکھوں ٹھنڈک رکھو۔ اللہ پاک کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر تیلی کی مہر پر لکھے ہوئے مبارک الفاظ ارشاد فرمائے، من عاملنا ربیح، یعنی جو ہم سے معاملہ کرتا ہے نفع پاتا ہے۔ حضرت ربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں سو کر اٹھا اور اس تیلی کو کھولا تو اس میں 600 سونے کے اشرافیاں تھیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بولا جب میرے خواب میں یہ آیا کہ اس کو کھول کہ 6 ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کو کھول میں 600 اشرافیاں پڑی ہوئی ہیں، تو پھر اس نے نیند سے اٹھا اور کھولا، واقعی میں 600 اشرافی۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ اللہ رب العزت کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہے ہماری بے حساب مغفرت و آمین بجانب من خاتم النبی۔ تیرے قدموں کا تبرک ید بدیع کلیم، تیرے ہاتھوں کا دیا فضل مسیحائی ہے۔ آپ نے کیا سمجھا؟ آپ نے یہ سمجھا کہ بغیر حج کیے حاجی کیسے بن گیا۔ آپ کو میں نے بتایا، یہ سارا اتنا قصہ میں نے آپ کو بتایا، آپ سمجھ تو گئے ہوگے۔ تو پھر اللہ ان کے صدقے ہم پر رحمت کرے اور ان کے صدقے ہماری مغفرت فرمائیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر کے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بٹن کو پریس کر دینا، تو آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ تب تک حضور